وزیر اعظم سابق جو تھے ہمارے عمران خان صاحب ان کو خراج تحسین پیش کرنے کے لیے ترک موسیقار نے ایبسلوٹلی ناٹ گانا جو ہے وہ لکھا ہے, اور موسیقار کا نام ہے جی ترگے ایورن, اور انہوں نے اپنے ٹویٹر اکاؤنٹ پر بالکل یہ لکھا ہے کہ گانے کا پرومو جو ہے وہ بہت جلد ان کے یوٹیوب چینل پر ریلیز ہوگا, جبکہ گانے کا جو ٹیزر ہے وہ ریلیز ہو چکا ہے. ایبسلوٹلی ناٹ یعنی کہ بالکل نہیں, یہ جو absolute enough.